یہ کون سی درگاہ ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ حضرت بو علی شاہ خلندر رحمۃ اللہ علیہ کا اندرونی حصہ ہے اور حضرت کی مزار یہ ہے یہاں پر. اب آپ اس وقت کہاں پہ ہیں جی؟ اس وقت کس جگہ پہ آپ لوگ؟ ہم جو ہے بو علی شاہ خلندر رحمۃ اللہ علیہ کے احاطے میں ہیں, ان کی مزار کے پاس ہے, پانی پت پہ, پانی پت میں, ہریانہ پانی پت میں. اندر سے